बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूँ आपका होस्ट सैयद कामरान बुखारी। आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल कामरान व्लॉग और फेसबुक कामरान ऑफिशियल। आज ईद का तीसरा दिन है और 12 अप्रैल है। और जो वाकया रूनमा हुआ है सानिया, जिसे सानिया कह रहे हैं सारे, क्योंकि इमरान रियाज, नजमुल हसन बाजवा और अतर काजमी और जितने भी बड़े बड़े सहाफ़ी हैं वो सारे इसी सानिया 10 अप्रैल कह रहे हैं। बात सिर्फ इतनी सी है कि ये जो वाक़या पेश आया है भावल नगर में कि पुलिस वालों पर तशद्दुद किया गया और एक जो मदरसा है, जिसे आप कह सकते हैं कि थाना, मदरसा थाना, थाने का नाम मदरसा है, और उस पर जो 30 से 40 जो है जवान पाक आर्मी के, जिन्होंने उस थाने को अपनी हिरासत में ले लिया, और जो इंस्पेक्टर रिजवान है वहाँ पे, उन पर काफ़ी तशद्दुद किया गया। और ईद वाले दिन जो पुलिस के जो जवान है जो वर्दी में मलबूस थे, उन पर भी तशद्दुद किया गया। काफ़ी वीडियो जो है वो सोशल मीडिया पर वायरल हुए हुए हैं। और ये अब ये नहीं पता कि उनकी तरफ से, ज़ाहिर बात है वहाँ पे अवाम तो नहीं थी, कुछ अवाम बना रही थी कुछ क्या, तो जो महाजराई और लड़ाई पाक फौज और पुलिस के दरमियान, पंजाब पुलिस के दरमियान हुई है, उसको बहुत ज़्यादा जो है वो सोशल मीडिया पे प्राइज़ाई मिली है। और बहुत ज़्यादा जो लोग हैं सोशल मीडिया पे, आवाम ने उस पे बहुत सारी मीम्स बनाई हैं, बहुत ज़्यादा उस पे, और ऐसे कमेंट्स दिए हैं, आर्गुमेंट दिए हैं, और बहुत ज़्यादा ऐसी ऐसी बातें गई हैं। कुछ लोगों ने क्या कहा, कुछ लोगों ने कहा कि हम न्यूट्रल हैं, कुछ ने कहा कि हम इस लड़ाई में खामोश हैं। कोई पाक फौज की हौसला अफजाई कर रहा है कि आपने जो पंजाब पुलिस का सॉफ्टवेयर अपडेट किया है, जो वो आए दिन हर किसी का सॉफ्टवेयर अपडेट करते थे, आज पाक फौज ने उनका सॉफ्टवेयर अपडेट कर दिया। फिर कुछ ये कह रहे हैं कि जी, पहले तो पुलिस वाले अगर किसी बंदी को उठा के लेके जाते थे तो उनसे पूछा जाता है आर्डर कहाँ से आया, तो वो कहते थे कि आर्डर ऊपर से आया है। लेकिन इस दफा जो है वो उनके साथ ऐसा हुआ है कि वो किसी को ये भी नहीं कह सकते कि आर्डर ऊपर से आया, बल्कि जो आर्डर देने वाले हैं वो खुद ही आ गए। तो इस तरह बहुत सारी जो है वजूहात सामने आ रही हैं, और बड़ा गहमो गहमी और बड़ी पोस्टें और बड़ी फनी फनी कमेंट्स बन रहे हैं। तो मैंने कहा मेरे इस व्लॉग बनाने का मकसद या तबसरा करने का मकसद यही है कि मैं भी एक अदना सा एक सहाफ़ी हूँ, और मेरे साथ भी इस किस्म का एक वाक़या हो चुका है। जो 9 मई में जब ये वाक़या हुआ था, 9 मई का, कोर्ट कमांडर का, तो मैं एक जगह कवरेज कर रहा था, तो उस कवरेज में पुलिस वालों ने मेरी फोटोज ले ली थी और आवाम के अंदर से ही। तो फिर मुझे उन फोटोज के ज़रिए 17 के 18 पुलिस वाले गनों और असला से लेस, उन्होंने मुझे एक जगह, मैं बैठा हुआ था तो वहाँ से उन्होंने मुझे शॉप से उठा के, और इस तरह मेरे पर गने ताने की जैसे मैं कोई टेररिस्ट था। मैं भी इस मुल्क का एक शहरी हूँ और मैं सहाफ़त का जो है वो काम कर रहा था, लेकिन मुझे अफसोस हुआ है कि मैं इस मुल्क का शहरी था और मेरे साथ ऐसा सलूक हुआ, मुझ पर तशद्दुद भी किया गया, और मुझे ये थाना सदर जो है वो उन्होंने उठाया था। तो ये वाक़या जो पुलिस वालों के साथ हुआ है, इस पर आवाम काफ़ी खुश है। तो ये वाक़या किस तरह पेश आया, क्यों आया, पुलिस भाग रही है और पीछे पाक आर्मी के जवान भाग रहे हैं। तो कुछ तो ये आ रहा है कि जी नूरजान के पुत्रों ने नरगिस के बेटों को जो है फेंटी लगा दी, और कहीं जगह आ रहा है कि डॉलर्स विन चाय पानी, अजीब अजीब किस्म के जो है
عجیب قسم کی باتیں ہو رہی ہیں اور سمجھ نہیں آ رہا. بس عوام ہے اس کو سمجھانا بہت مشکل ہے. ویسے عوام واقعی شعور پکڑ گئی ہے. یہ بات بالکل سولانے درست ہے کہ عوام جو ہے وہ شعور کی منزل طے کر چکی ہے. اب آگے جو اسے پتہ ہے کہ کیا غلط ہے کیا درست ہے. تو اب یہ واقعہ اس عید والے دن پیش آیا ہے اور یہ واقعہ دراصل اس طرح ہے کہ کچھ 4-5 پولیس والے ریڈ کرنے کسی گھر میں باول نگر میں گئے ہیں تھانہ مدرسہ کے. تو وہاں پہ وہ غلطی سے جس گھر میں گھسے ہیں وہ کسی پاک آرمی کے جوان کا گھر تھا. تو اس کے بعد ان 4 کو وہاں پہ یرغمال بنایا گیا. پھر وہ واپس وہاں سے آئے تو انہوں نے 23 گھر والوں پر پرچہ دے دی. پھر وہ جو بندہ پاک آرمی کا تھا اس کو پتا چلا, پھر فون کیا, کالز, پھر وہ اپنی پوری ریجمنٹ لے کر تھانہ مدرسہ پر چڑھ دوڑا. اور ایک ریاستی ادارے نے دوسرے ریاستی ادارے کی عزت پامال کی. اور لوگ کہہ رہے ہیں کہ 9 مئی کا جب واقعہ ہوا تھا کورٹ کمانڈر ہاؤس میں تو اتنی عوام جمع ہو چکی تھی. تو کورٹ کمانڈر تو جو ہے وہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کا اپنا پاک آرمی کا ادارہ تھا, تو اس کو بچانے کے لیے ایک سپاہی فوجی تک وہاں پہ موجود نہیں تھا, نہ پہنچا. تو جب ایک اپنے سپاہی پر بات آئی تو انہوں نے 30 کے 30 جوان 40 بھیج کر پورے تھانے کو فتح کر لیا. تو یہ لوگوں کی باتیں ہیں, یہ میں نہیں کہہ رہا, یہ میں بہت سارے ویلوگر صحافی عمران ریاض ہو گیا, عطر کاظمی ہو گئے, نجب الحسن باجوہ ہو گئے, اور حیدر جو ہے نا وہ ہو گئے, اور بہت سارے ایسے صحافی موجود ہیں تو جن کی یہ بات, ارشد بھٹی صاحب بھی ہیں, اور بہت سارے سلیم صافی اور بہت سارے صحافت کے لوگ ایسے ہیں جن کی میں نے ویڈیوز ولاگ بھی دیکھے ہیں, اور وہ ثانیہ اس کو کہہ رہے ہیں, اور انہوں نے بھی یہی سارا کچھ بتایا ہے. تو اس ولاگ میں تبصرہ یہی کر سکتے ہیں کہ دیکھیں ریاست کا کام ہے, ریاست کے اندر جو ہے اس قسم کی ایکٹیویٹیز ہوں گی, ادارے آپس میں لڑیں گے اور اس قسم کی جو سسٹم ہوگے. حالانکہ کسی ملک کے اندر ایسا قانون نہیں ہے, اور جب ناانصافی ہوگی, قانون جو ہیں وہ اس طرح اختلافات ہوں گے, لڑائی جھگڑے ہوں گے اداروں کے, تو پھر لوگ تو عوام تو انہوں نے تو یہ کام کرنے ہیں. تو یہ میں آپ کے سامنے میرے ایک ویڈیو ہے جو ایک ایلیٹ فورس کا جو لڑکا ہے, یہ اپنی وردی کو بھی جلا رہا ہے, اور دیکھیں گے آپ, یہ دیکھیں اور کتنا مثلا ملک میں انارگی پھیل چکی ہے صرف اس چھوٹی سی حرکت کی وجہ سے. یہ بیٹھ کے بھی معاملہ حل ہو سکتا تھا, لیکن یہ ہے کہ وہ کیا کہتے ہیں کہ اللہ پاک کا ایک پلان ہوتا ہے, ایک انسان کا ہوتا ہے, تو کامیاب وہی ہوتا ہے جو میرے اللہ پاک کا ہوتا ہے. تو ثانیہ 10 اپریل ہمیشہ یاد رکھا جائے گا. اور جو اس واقعے کو جو پی ٹی آئی کے جتنے بھی سوشل میڈیا کے جو لوگ ہیں, ورکرز ہیں, وہ بہت ہی ایزی لے رہے ہیں, اور بہت زیادہ انہوں نے اس چیز کو مینج کیا ہے, اور وہ چھوٹی سے چھوٹی غلطی کو پکڑنے کے لیے بیٹھے ہوئے ہیں. یہ غلطی تو ہوگی ہے. تو اس طرح اب بہت سارے جو ہے سلسلے جاری ہیں, اور ابھی کیا ہوتا ہے, ابھی لوگ آرٹ سننے میں آ رہا ہے کہ 6-7 پولیس والے جو پنجاب پولیس کے ہیں انہوں نے اپنی وردیاں تک جلا دی ہیں, اور آگے کچھ کئی جگہ مظاہرے بھی ہوئے ہیں پولیس والوں کی جانب سے ڈی پی او پنجاب میں. تو اور حالانکہ ایس پی آر نے اپنے ٹیورز میں کہا ہے کہ یہ چھوٹی سی جو ہے ایک غلط فہمی ہوئی ہے جس کو تول دیا گیا ہے سوشل میڈیا پہ. تو اس طرح ندیم بیگ جو ہیں وہ جانتے ہیں آپ, استقام پاکستان پارٹی کے جو ممبر ہیں, وہ بھی کہہ رہے ہیں کہ یہ جو یوتھ ہے طریق انصافی وہ ویسے ہی اس چیز کو طول دے رہی ہے. بہرحال کیا کہہ سکتے ہیں, اور اس واقعے نے ہونا تھا ہو گیا ہے, لیکن ابھی فی الحال جو ہے آگے کیا ہوتا ہے ساتھ ساتھ ہم آپ کو بتاتے رہیں گے. اور میرے اس یوٹیوب چینل کو لازمی سبسکرائب کریے گا, بیل کا آئیکن دبائیں تاکہ مزید آنے والی ایسی ویڈیو آپ تک پہنچتی رہے. اللہ حافظ.
पाकिस्तान जिंदाबाद।